جزاک اللہ کیا ہو جناب دے سامنے حسن عباس
بالکل مختصر سے وقت کٹ پڑ سے دا اور انہ دے بعد بشیر حسین سالے کا جنگ قبل جو حسن شروع کرے اس نے پہلے قلال سن لو 18 مارت بالوے موڑ میلہ جو دی جیسے ملک دے ڈھیر سارے ذاکر پڑھنا لے حسین سید خدا بخش قیصر سید ذریعت عمران شیرازی سید صادق حسین شیرازی ملک حسن رضا حاشم ملک امیر حسین جابری سید محمد عباس شاہ اجمل سید عظمت عباس بخاری سید آب ذاکر عابد حسین عبدی عبدی وال ملک علی رضا کھوکر علامہ ظہور خان آپ سرگوتا اے بندے پڑھن والے ہو سن 18 مارت بانوے موڑ اڈن آپ نے سامنے حسن آباد اعلان ہی بشیر دا کیتا دعائے ظہور امام زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل لولی الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائے فی حاضر ساعت و فی کل ساعت ان ساعت لے لگن نہار ولی و حافظ و قید و ناصر و دلیل و بین حتا تسکن و برتقت و متمت و فی حاضر طویلا برحمت یا رحمان یا رحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد جی میں دربار سونے جی میں دربار دوبارہ سونے سونی زبان نال سونی سلوات پڑھو جی بسم اللہ پڑھنا پڑھ دیا کافی مجمع بارے دیگر پھر بھی سلوات پڑھو اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر خالق دنا بہت بلند بلند آواز نال سب بول جناب نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ سب بول جناب نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام مدد دوویں ہاتھ بلند کر کے یک زباؤ کے سب بول جناب نعرہ حیدری بس ڈپٹی شروع پہ کردا علی اسم اعظم علی ہی کے وظیفہ وظیفہ بھلاواں مناسب نہیں رکھدا بڑی مہربانی میرے بعد میرے واجب الاحترام ذاکر بشیر حسین سالک صاحب تشریف فرمائے بس تھوڑے جے ٹائم دے وچ مکمل ڈپٹی اجازت ہے نا جناب علی اسم اعظم علی ہی کے وظیفہ وظیفہ بھلاواں مناسب نہیں لگدا علی دا سڈیندا زمانے تے ہن میں کہیں دا سڈاواں مناسب نہیں لگدا علی دا سڈیندا زمانے تے ہن میں کہیں دا سڈاواں مناسب نہیں لگدا جلی حکم کیتا ہے نبی حکم کیتا ہے مقدر کو مہراج تا ونج کے ملے علی دے دوارے جھکایا ہے سر کو میں ہن سر کو جاواں مناسب نہیں لگدا علاقے دے انشاء اللہ بندہ پاس نہ ہوئے بس کوئی قصیدہ نہیں کوئی مسدس نہیں میرے بعد میرے واجب الاحترام تشریف فرمائے چیلم دیاں مجلساں گزارش پہ کرے رہنا اپیل پہ کرے نا فضائل جی میں مرضی آوے سنے کرو لیکن جڑا غریباں دا ذکر مصائب شروع ہوئے نا کڈاں یہ نہ سوچے کرو جو میں دولت مند ہاں جگیردار ہاں صرف اتنا سوچے کرو غریباں دا ذکر ہے غریب بن کے سننا ہے ہر اک اس ذکر دے وچ نہیں رہندی ہمیشہ وکھ رہندی ہے جس وقت میری سینے والی دی مہر لگی ہوئی ہوئے میرا یقین ہے مکہ میں تھاندے رون والے بے غیرت نو کیا پتہ زینب دی چادر کیویں نہ تھی آدھ رات ویلا ہے عمر ابن سعد ملون نے سپاہی بھیجے آئے دیکھا دے جلدی کر حسین دے پگ دے وارث سجاد نو میرے دربار چ گھننا
ਇਹ ਮਲੌਮ ਦਾ ਕਾਸਰ ਟੁਰਦੋ ਹੋਇਆ ਉੱਥਾਂ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਰਾਤ ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਇਮਾਮ ਕੜੀਆਂ 'ਤੇ ਮੱਥਾ ਲਾ ਕੇ ਰਾਤ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਕਰੀਬ ਆ ਕੇ ਆਦੇ ਸਜਾਦ ਜ਼ੰਜੀਰ ਹਲਾਏ, ਤੈਨੂੰ ਉਮਰ ਸਾਦ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਰਾਤ ਵੱਧ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ, ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਜ਼ਾਲਮਾ ਨਾਮ ਨਾ ਵੀ ਜਾਂਦਾ, ਕੈਦੀ ਕਰਕੇ ਚ ਛੱਡਿਆ, ਮੇਰੇ ਜ਼ਖਮ ਕਿਉਂ ਰੁਖਾਏ ਨਹੀਂ। ਟੁਰਦਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਰਾਤ ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਆਇਆ, ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਜ਼ਾਲਮਾ ਕਿਉਂ ਬੁਲਵਾਇਆ ਹੀ, ਇਹ ਦੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਰਿਹਾ ਕਰੇਨਾ। ਰਾਤ ਵੱਧ ਪਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ, ਰੋ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਸੈਯਦਾ ਜਾਏ ਮੈਂ ਕੂਹਣ